तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल-जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल भास्कर रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल, जहां हम सितारों की रोशनी में आपके आने वाले दिनों के राज बयान करते हैं। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम बात करेंगे बुर्ज सुंबला यानी वर्गो के हफ्तावार जायचे की, जो 16 मार्च से 22 मार्च 2026 तक जारी रहेगा। इस हफ्ते आसमान पर सितारों की पोजीशन बुर्ज सुंबला के अफराद के लिए ख़ास पैगाम लेकर आ रही है। अतारत, जो कि बुर्ज सुंबला का हाकिम सितारा है, इस वक्त एक ऐसी हालत में है जो ज़हनी सलाहियत, तज्ज़िया करने की क़ुव्वत और फैसलों में समझ-बूझ को बढ़ा सकती है। इसी दौरान सूरज की रोशनी आपकी शख्सियत को मजबूत बना रही है, जबकि मुश्तरी की मुस्बत नज़र आपकी किस्मत के दरवाज़ों को खोलने की कोशिश कर रही है। ताहम ज़ोहल की मौजूदगी ये भी ज़ाहिर करती है कि इस हफ्ते कुछ मामलात में सब्र और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना ज़रूरी होगा। बुर्ज सुंबला के अफराद फितरी तौर पर मेहनती, ज़हीन और बारीक बीनी से काम करने वाले होते हैं, और यही खसूसियात इस हफ्ते आपके लिए कामयाबी का ज़रिया बन सकती है। अगर आप गुज़श्ता कुछ दिनों से किसी उलझन या फैसले में रुके हुए थे, तो इस हफ्ते सितारे आपको वाज़ेह रास्ता दिखा सकते हैं। बाज़ अफराद को अपनी ज़िंदगी के किसी अहम मामले में नई समझ और नया हौसला मिल सकता है। यह हफ्ता आपके लिए खुद एतमादी को मजबूत करने और अपनी सलाहियतों को सही सिमत में इस्तेमाल करने का वक्त है। अगर आप अपने मंसूबों पर तवज्जो दें और मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ें, तो आने वाले दिन आपके लिए बहुत सी खुशखबरियां लेकर आ सकते हैं। बुर्ज सुंबला के अफराद के लिए यह हफ्ता कैरियर और माली मामलात के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। सितारों की चाल ये बताती है कि अतारत की मजबूत पोजीशन आपको अपने काम में बेहतर फैसला करने की सलाहियत दे सकती है। अगर आप मुलाजमत करते हैं, तो इस हफ्ते आपकी मेहनत और ज़िम्मेदारी को महसूस किया जा सकता है, और मुमकिन है कि आपको किसी नए मौका या इजाफी ज़िम्मेदारी की पेशकश भी हो। बाज़ अफराद के लिए यह हफ्ता तरक्की या नए तजर्बात की शुरुआत का इशारा भी दे सकता है। जो लोग कारोबार से वाबस्ता हैं, उनके लिए ये वक्त नए मंसूबों पर गौर करने का हो सकता है। सितारे ये भी बताते हैं कि अगर आप किसी मुआहदे या शराकत दारी के बारे में सोच रहे हैं, तो पहले तमाम पहलुओं का बगौर जायज़ा लेना ज़रूरी होगा। मुश्तरी की मुस्बत तवानाई रिस्क के मामलात में बेहतरी के आसार दे रही है, लेकिन ज़ोहल की मौजूदगी ये याद दिलाती है कि माली मामलात में एहतियात ज़रूरी है। इस हफ्ते बुर्ज सुंबला के बाज़ अफराद को पुराने राब्तों या दोस्तों के ज़रिए कोई फ़ायदा मंद मौका भी मिल सकता है। अगर आप किसी नई महारत या तालीम के बारे में सोच रहे हैं, तो ये वक्त उसकी मनसूबाबंदी के लिए भी बेहतर साबित हो सकता है। सितारों के मुताबिक इस हफ्ते आपकी सबसे बड़ी ताकत आपकी मनसूबाबंदी और बारीक बीनी होगी। अगर आप अपने काम को मुनज़्ज़म अंदाज में करें, तो न सिर्फ आपको कामयाबी मिल सकती है, बल्कि आपके इर्द गिर्द के लोग भी आपकी सलाहियतों को सराह सकते हैं। यही वजह है कि इस हफ्ते को बुर्ज सुंबला के लिए तरक्की और अमली कामयाबी का हफ्ता भी कहा जा सकता है। बुर्ज सुंबला के अफराद के लिए इस हफ्ते मोहब्बत और ताल्लुकात के मामलात भी ख़ास तवज्जो तलब होंगे। सितारों की पोजीशन ये ज़ाहिर करती है कि ज़ोहरा की नरम तवानाई आपकी जज्बाती ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली ला सकती है। अगर आप शादीशुदा हैं, तो इस हफ्ते आप और आपके शरीक हयात के दरमियान राब्ता और समझबूझ बेहतर हो सकती है। पिछले कुछ अरसे में अगर कोई गलत फहमी या फासले पैदा हुए थे, तो अब हालात उनको ख़त्म करने में मदद दे सकते हैं। इस दौरान ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात को खुलकर बयान करें और एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं, उनके लिए सितारे ये इशारा देते हैं कि इस हफ्ते किसी नई शख्सियत से मुलाकात या राब्ता मुमकिन हो सकता है। तो हम जल्दबाजी में किसी फैसले से गुरेज करें और वक्त को अपना रास्ता बनाने दें। घरेलू मामलात के हवाले से भी ये हफ्ता काफ़ी हद तक मुस्बत नज़र आता है। ख़ानदान के साथ वक्त गुजारना आपके दिल को सुकून दे सकता है और आपके ताल्लुकात को मजबूत बना सकता है। बाज़ बुर्ज सुंबला अफराद को इस हफ्ते किसी बुज़ुर्ग या तजर्बाकार शख्स से ऐसा मशवरा मिल सकता है जो उनके लिए मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित हो। याद रखें कि बुर्ज सुंबला के अफराद दिल के सच्चे
اور وفادار ہوتے ہیں، اور یہی خوبی ان کے تعلقات کو مضبوط بناتی ہے۔ اس ہفتے ستارے آپ کو یہی پیغام دے رہے ہیں کہ محبت، صبر اور سمجھ بوجھ کے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھایا جائے، کیونکہ یہی چیز آپ کی زندگی میں سکون اور خوشی کا سبب بن سکتی ہے۔ برج سنبلہ کے افراد کے لیے یہ ہفتہ قسمت اور مواقع کے حوالے سے بھی خاص پیغام لے کر آ رہا ہے۔ ستاروں کی چال یہ بتاتی ہے کہ اس دوران آپ کی زندگی میں کچھ ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو کسی اہم فیصلے کی طرف لے جائیں گے۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کی قسمت کے دروازے کھولنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ عطارد کی طاقت آپ کو درست فیصلے کرنے کی صلاحیت دے رہی ہے۔ اس ہفتے بعض برج سنبلہ افراد کو کسی نئے سفر، تعلیم یا پیشہ ورانہ موقع کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یہ موقع بظاہر چھوٹا نظر آئے گا، لیکن مستقبل میں اس کے بڑے اثرات ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی نئے منصوبہ بندی یا تبدیلی کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ وقت اس کی بنیاد رکھنے کے لیے مناسب ہو سکتا ہے۔ تاہم زحل کی موجودگی یہ بھی یاد دلاتی ہے کہ ہر کامیابی کے لیے صبر اور محنت ضروری ہوتی ہے۔ اس ہفتے آپ کو اپنی ذمہ داریوں کو سنجیدگی سے لینا ہوگا اور جلد بازی سے بچنا ہوگا۔ بعض افراد کے لیے یہ ہفتہ کسی پرانے مسئلے کے حل کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ اگر آپ نے ماضی میں کسی معاملے میں محنت کی ہے تو اب اس کے نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ ستارے یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنے دل کی آواز سننے کی ضرورت ہے، کیونکہ بعض اوقات انسان کا وجدان اسے صحیح راستہ دکھا دیتا ہے۔ اگر آپ مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں تو قسمت آپ کے لیے نئی راہیں کھول سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ہفتے کو برج سنبلہ کے لیے تبدیلی اور مواقع کا ہفتہ بھی کہا جا سکتا ہے۔ اس ہفتے برج سنبلہ کے افراد کے لیے صحت اور ذہنی سکون کا معاملہ بھی اہم رہے گا۔ ستاروں کے مطابق آپ کے اندر توانائی کافی ہوگی، لیکن مسلسل مصروفیت اور ذمہ داریوں کی وجہ سے تھکن محسوس ہو سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جسم اور ذہن دونوں کا خیال رکھیں۔ اگر آپ گزشتہ دنوں کسی ذہنی دباؤ یا پریشانی کا شکار تھے تو اس ہفتے حالات آہستہ آہستہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ عطارد کی مثبت توانائی آپ کے ذہن کو واضح سوچ اور بہتر فیصلوں کی طرف لے جا سکتی ہے۔ اس کے باوجود ضروری ہے کہ آپ اپنی روزمرہ زندگی میں توازن برقرار رکھیں۔ مناسب نیند، متوازن خوراک اور تھوڑا سا آرام آپ کی توانائی کو برقرار رکھنے میں مدد دے سکتی ہے۔ بعض برج سنبلہ افراد کے لیے روحانی سکون بہت ضروری ہوگا۔ اگر آپ عبادت، ذکر یا مراقبہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں تو آپ کے دل کو سکون مل سکتا ہے اور ذہنی دباؤ کم ہو سکتا ہے۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے بعض افراد کو خوابوں یا وجدان کے ذریعے کوئی اہم اشارہ مل سکتا ہے، اس لیے اپنے دل کو صاف رکھیں اور منفی خیالات سے دور رہنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ مثبت سوچ اپنائیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں تو نہ صرف آپ کی صحت بہتر ہو سکتی ہے بلکہ آپ کی زندگی میں سکون اور برکت بھی آ سکتی ہے۔ اس ہفتے کا اصل پیغام یہی ہے کہ جسمانی اور روحانی توازن کو برقرار رکھا جائے۔ اب بات کریں گے برج سنبلہ کے افراد کے لیے اس ہفتے کے خاص روحانی وظیفے کی۔ ستاروں کے مطابق اس ہفتے آپ کے لیے بہترین ذکر یہ ہے کہ روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد یا رات سونے سے پہلے یا لطیف ہو یا خبیر ہو یا اللہ ہو 111 مرتبہ پڑھیں اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ اس ذکر کی برکت سے ذہنی سکون حاصل ہوگا، رکے ہوئے معاملات میں آسانی پیدا ہوگی اور قسمت کے دروازے بھی کھل جائیں گے۔ اس کے علاوہ جمعہ کے دن 2 رکعت نماز نفل ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد، کامیابی اور آسانی کے لیے دعا کریں۔ روحانی طور پر یہ عمل آپ کے دل کو مضبوط کرے گا اور آپ کے ارد گرد مثبت توانائی پیدا کرے گا۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ ستارے صرف اشارے دیتے ہیں، لیکن اصل طاقت اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ اگر انسان سچی نیت کے ساتھ محنت کرے اور اللہ پر بھروسہ رکھے تو راستے خود بخود آسان ہو جاتے ہیں۔ برج سنبلہ کے افراد کے لیے یہ ہفتہ امید، مواقع اور روحانی طاقت کا پیغام لے کر آ رہا ہے، اس لیے اپنے دل کو مضبوط رکھیں اور آنے والے دنوں کو مثبت سوچ کے ساتھ قبول کریں۔ اگر آپ کا تعلق بھی برج سنبلہ ورگوں سے ہے تو کمنٹ میں ضرور لکھیں یا لطیف ہو، تاکہ مثبت توانائی آپ تک پہنچے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والے ذائچوں
اور روحانی معلومات سے آپ ہمیشہ باخبر رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور برج کے آنے والے دنوں کے راز لے کر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک مرشد سائیں سرکار سردار زادہ تجمل عباس شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش، کامیاب اور سلامت رکھے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔